السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں؟ ٹک ٹاک بیٹھے دے سکتے، امید کرنا سارے بھیرا ٹھیک ہو۔ سو آج ایک نیو ویب سائٹ میں آپ کے لیے لے آیا ہوں، اور اس کے پیکیج بھی بہت اچھے ہیں، فری ہیں۔ اور فری میں ہمیں ڈیلی کا 5 روپے ملتا ہے اس میں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، 5 روپے ہمیں RS 5 روپے مل چکے ہیں۔ پہلے جو ہم اکاؤنٹ جیسے ہی کریٹ کرتے ہیں تو 100 روپیہ ہمیں مل جاتا ہے، پھر 5 روپے ڈیلی کے، اور جب پیکیج بائی کرتے ہیں، ہمارا جو پیکیج یہ ہے تقریباً 360 روپے کا، یہ نیچے والا 1280 پی کے آر میں، مقصد ہمیں اتنا ڈیلی کا ملتے رہیں گے۔ یہ نیچے بھی دیکھ سکتے ہیں، جتنا پیکیج آپ بائی کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، اور ریفرل کوڈ آپ نے جو جس کو جوائن کرانا ہے، یہاں پر آپ دوستوں سے یہاں پر دیکھ رہے ہیں، یہاں پر کاپی ہو گیا، اور دوستوں کو لنک شیئر کریں، اس کو مقصد ان کو اندر انوائٹ کریں دوستوں کو۔ جیسے ہی آپ انوائٹ کریں گے تو آپ کو ریفرل کے بھی تقریباً 5% 18% یہ دیکھ رہے ہیں، سب کچھ لکھا ہوا ہے یہاں پر، آپ پڑھ بھی سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں اس کو، لاگ ان کر کے اپنا اکاؤنٹ کریٹ کر کے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ میرے پاس ابھی اس ٹائم تھوڑا نیٹورک کا مسئلہ آ رہا ہے، میرے پاس 110 روپے ہو چکے ہیں تقریباً، میں نے یہ فری میں لگایا ہے۔ وڈرا جو ہے نا اس کا ایزی پیسہ اور جیز کیش میں ہوتا ہے، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ 500 کا وڈرا لگے گا، ابھی میرے پاس تو 100 روپیہ پڑا ہوا ہے، تو میں ابھی نہیں کر سکتا۔ جیسے ہی میں بیک کروں گا پیکیج تو انشاءاللہ میں وڈرا بھی کروں گا۔ ابھی یہ نیو ویب سائٹ ہے، یہ آپ بھی اس کو جوائن کریں، آپ کو لنک بھی اس کی ویڈیو کے کمنٹ میں مل جائے گا آپ کو ویڈیو۔ باقی ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر۔